बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी। कवरेज मिली उसको कि पाक फ़ौज के कुछ जवान करीबन 40 के करीब गाड़ियां लेकर बावल नगर में पुलिस थाने पर रेड करते हैं और वहां पर जो SHO है उनको ज़दोकोब करते हैं, उनको मुर्गा बनाते हैं। और ये ख़बर जब फैली तो उसके बाद मेरे जहनों में भी आम लोगों की तरह एक आया कि यार ये फ़ौज क्या डायरेक्टली क्या जुल्म करने लग गई है कि थाने के जो SHO हैं उसको उन्होंने ज़दोकोब किया। मुख्तलिफ जो पुलिस के जो आज़ाद सर्विस जो है ना, ड्यूटीज़ के जो सिपाही थे, उन्होंने अपनी वर्दियाँ जो है ना उनको फाड़ी और उनको आग लगाई। एहतजाज किया कि फ़ौज ने हमारे डिपार्टमेंट पर रेड करके हमें ग़ुलाम दर ग़ुलाम बनाने की कोशिश की है। इसी तरह मुख्तलिफ जो वाक़यात आए कि जी उन्होंने मुख्तलिफ जो सोल्जर्स हैं पंजाब पुलिस के, उन्होंने इस्तीफ़े दिए। अब इस वाक़ये की मुख्तलिफ जितनी मुँह उतनी बातें सामने आती गईं, लेकिन जब इसका मुकम्मल एक इस वाक़ये का रुख सामने आया तो वो जो सच्चाई जो असल इसके इस सब कुछ होने के पीछे थी वो सामने आई। तो वो हमारी सोसाइटी का एक जो बिल्कुल एक कॉमन आम हम करते हैं आपस में, हमारे साथ आवाम के साथ होता है, तो इसका कोई भी एक्शन नहीं होता। पुलिस जब आम आवाम के साथ करती है, कभी कोई उनसे कोई ऐसी जो बर्ताव करती है, तो इस दफ़ा उन्होंने मगरमच्छ के मुंह में हाथ डाल दिया था। असल वजह ये हुई, वाक़या कुछ इस तरह था कि बावल नगर में पुलिस जो है ना हस्ब मामूल जो है ना अपनी चेकिंग पे थी और एक शख्स से पुलिस को जो है ना वो मिलता है पिस्टल मिलता है। अब ये वाक़या मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ बयान करते हैं, लेकिन जो मैंने ज़्यादातर सुना, और वो पिस्टल जब मिला तो पुलिस उनको थाने ले गई और वहाँ पर जाके उनसे पिस्टल जो है पूछा कि किसका है, तो उन्होंने कहा कि फ़लाँ दूसरे शख्स का है। और फिर उसके बाद पुलिस ने उस शख्स को छोड़ देती है और जो है तकरीबन 40,000 रुपये या समथिंग अमाउंट उनसे लेके, और फिर उसके बाद ये जिस शख्स के पिस्टल होता है उसके पीछे पुलिस पहुंच जाती है और उससे जो डिमांड होती है वो करीबन 1 लाख की होती है। अब वो शख्स अपने उस जो है ना पुलिस के सामने बेबस हो जाता है और मान जाता है कि मैं दूंगा, और फिर पुलिस उसको पकड़ने के लिए जाती है और जिस घर में वो रेड करती है या वो उस शख्स को भगा के पुलिस भगाती है, उसका पीछे करती है, तो एक घर में वो बंदा दाखिल होता है और पुलिस भी उसके पीछे दाखिल हो जाती है। और जब उस घर में दाखिल होती है तो वो घर होता किसका है कि वो पाकिस्तान आर्मी के एक सोल्जर का है, कमांडो का घर था। तो उन्होंने पुलिस को कहा कि भाई आप हम बगैर सर्च वारंट के हमारे घर में दाखिल क्यों हुए हो। तो इस पर वहाँ पर उन्होंने उनको जो पुलिस की जो फोर्स थी उनको वहाँ पर पकड़ के उसकी खूब खातर तवाज़त की, और उसके बाद वो पुलिस की जब इज्जत खातर हो जाती है तो पुलिस वाले जब अपने थाने में पहुँचते हैं तो फिर वहाँ से वो अपने तरीके से दोबारा जाते हैं और उसी नौजवान को उठाते हैं और उसके साथ और कुछ लोगों को उठा के ले आते हैं, और फिर वो ला के ये उनकी इज़्ज़त खातर करते हैं और ऐसी इज़्ज़त खातर करते हैं कि उनके 14 तबक रोशन हो जाते हैं। अब मामला जब ये चूँकि फ़ौज का एक मुलाज़म था, तो जब उसका ये वो हॉस्पिटल तक उसको ज़ख्मी हो गया, हॉस्पिटल तक पहुँच गया। मैं कुछ बातें बीच में से चलते चलते जल्दी कर रहा हूँ ताकि वाक़ये की मुकम्मल जो मेरे जहन में है वो, अब उसकी जो वो शिकायत है वो आला फ़ौज के अफसरान तक जाती है और वो ऊपर फिर आला अफसरान तक वो जाती है। तो वहाँ से मंजूरी होने के बाद जो है फ़ौज के का एक कुछ आती हैं गाड़ियाँ जो आके उस थाने का घेराव करते हैं, और वो जो SHO है जिनका नाम रिजवान है, उसके साथ SI हैं अली है, उनको क्या करते हैं वहाँ पर उनकी अच्छी खासी उनकी होती है। और फिर इसकी सोशल मीडिया पर ख़बर चलती है तो फिर
ایک یہ آتا ہے کہ جی فوج نے کیا کیا ہے، ناانصافی کی ہے کہ وہ بھی ایک دوسرے ڈپارٹمنٹ کے اندر ایک غیر اخلاقی طریقے سے انہوں نے جا کے اس طرح پولیس کو جو ہے تدخل کیا، اس کو مارا پیٹا ہے۔ اب یہ ٹوٹل کیا ہے، نہیں پولیس پر حملہ کر دی۔ لیکن یہاں ہم دیکھیں اب پھر اس کے بعد جو ہے نا اس معاملے کی معافی تلافی بھی ہوتی ہے، جو فوج اور پولیس کے اعلیٰ آفیسرز آپس میں ملتے ہیں اور ایک صلح کی بات ہوتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ جس کی بھی غلطی ہوگی، چاہے فوج کی طرف سے ہے یا پولیس کی طرف سے ہے، ان کو ضرور سزا ملے گی۔ اب یہ واقعہ اس کو مختصر طور پر یہ بیان کیا جائے کہ پولیس نے جو اپنے طریقے سے جو کیا، جو عام طور پر ہوتا ہے کہ پیسے کا جو لین دین ہوتا ہے، یہ پہلے تو عام پبلک سے وہ لے لیتے تھے، تو اس دفعہ پولیس نے مگر مچھ کے منہ میں ہاتھ ڈال دیا تھا، اور مگر مچھ نے جو ہے نا آگے سے پورا ہاتھ ہی جو ہے نا کاٹ دیا۔ تو یہ واقعہ جو ہونا ہے، یہ کہیں نہ کہیں تو کسی نہ کسی چیز کو سر لگنا ہوتا ہے۔ اب ظلم جہاں بھی ہو، اس ظلم کی انتہا کہیں پر بھی ہوتی ہے۔ تو اس واقعے سے کا جس طریقے سے سوشل میڈیا پر اس کا ان کو پھیلایا گیا، پھیلانے کے بعد اس کا ریئیکشن کیا گیا، تو فوج کو جو ہے نا مورد الزام ٹھہرایا گیا۔ لیکن ہم اگر ذاتی طور پر دیکھیں تو کیا ہمارے ساتھ جو ہے، جب ہمارے تھانوں میں اگر غلطی سے اللہ نہ کرے اگر کوئی ہم چلے جائیں، تو کیا ہمارے ساتھ وہاں آگے ہمارے لیے پھول لے کے کھڑے ہوتے ہیں، یا ہمارا کام جو ہے نا ویسے ہو جاتا ہے، اللہ کے واسطے ہو جاتا ہے، یا جو کیس ہوتے ہیں یا جو بھی خاص طور پر یہ جو مختلف قسم کے لوگ جیسے پولیس میں ان کو پکڑ کے لے کے جاتی ہے اور آدھے گھنٹے بعد 2 گھنٹے بعد ان کو چھوڑ دیتی ہے، وہ کیسے چھوٹ جاتے ہیں؟ تو ان کی پشت پناہی ہوتی ہے، ان سے لو دو کر کے ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے، کماؤ ذہن بنا ہوا ہے۔ اب یہ پنجاب والی بات جو ہے نا، یہ ہو سکتا ہے پاکستان کے دوسرے جتنے بھی پولیس کے جو خاص طور پہ جو SHO ہے یا ان کے جو عہدے کے لوگ ہیں، ان کے لیے بڑی وہ ہوگی کہ سبق کی بات بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کے ساتھ بھی کہیں پر بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ اب ہم اس فوج نے اچھا کیا برا کیا، اس مس سے باہر نکل کے سوچتے ہیں۔ اب جو ہر شخص جو ہے نا وہ اپنی جگہ پر جب پولیس کے ساتھ اس کا واسطہ پڑتا ہے تو پریشان ہوتا ہے کہ کہیں اس کے ساتھ بھی زیادتی نہ ہو جائے۔ تو یہ تھا ٹوٹل واقعہ جو میرے سامنے تھا، اور اس واقعے کے بعد جو ہے نا یہ آیا کہ چھوٹے بھائی کو بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کی پھنٹی لگا دی، یعنی پولیس چھوٹا بھائی اور فوج بڑا بھائی، اور اگر بڑے بھائی نے چھوٹے کو مار دیا، بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی نے بڑے سے مار کر لی، تو کیا ہوا؟ غلط ہوتا ہے۔ غیر پولیس بھی اگر اپنی اس کے اندر رہ کے کام کرے، صحیح کام کرے جس طرح اس کا کام ہے، تو جو پنجاب پولیس کے چیف ہیں انہوں نے بھی یہ بات واضح کی کہ بھئی جب ہم نے SOPs رکھی ہیں، طریقہ کار رکھا ہے، آپ کی سیلریز انکریز کی ہیں، آپ کی بچوں کی فلاح و بہبود کے لیے، آپ کس کے لیے ہم نے اتنا کچھ کیا ہے، پھر بھی اگر آپ پیسے لیتے ہیں لوگوں سے اور زیادتی کرتے ہیں، تو ریئیکشن جو ہے وہ جو آیا ہے اس کو بھی وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ وہ ریئیکشن ٹھیک آیا ہے، کہ آپ نے اپنی حد کو کراس کیا، امانت میں خیانت کی، تو اس کا نتیجہ یہ بھگتنا پڑا۔ تو سیر پر سوا سیر موجود ہوتا ہے جو یہ دیکھ رہا ہوتا ہے، ایک ذات ہوتی ہے اللہ کی جو ہمیں دیکھ رہی ہوتی ہے۔ ہم اگر اچھا کر رہے ہیں تو وہ ہمیں صلہ دیتا ہے، اور اگر ہم کوئی برا کر رہے ہوتے ہیں تو وہ جمع ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ جمع ہو کے جب ہمارے سر پر وہ ملبہ گرتا ہے۔ معاشرتی طور پر ویسے بھی اگر ہم دیکھیں تو ہم اعلیٰ درجے کی جو ہے معاشرتی برائیوں کا شکار ہیں۔ منافقت جو ہے ہمارے اندر کوٹ کے بھری ہوئی ہے۔ ہم
تاجر ہیں تو مال 2 نمبر کر کے دیتے ہیں، ہم ناپ تول میں کتنی کمی کرتے ہیں۔ اگر ہم دودھ والے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم دودھ کے اندر ملک ہوتی ہے۔ یہ ہے کہ استاد ہیں، ڈاکٹرز ہیں، اگر ہم دیکھیں ہر شعبہ جو ہے نا وہ ایمانداری کا جو ہے وہ